बर्फ पिघल गई, हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान राब्ते बहाल। पीटीआई का हुकूमती टीम से पहला बाज़ाब्ता राब्ता। हुकूमत ने मुल्क में मफाहमत की फिजा पैदा करने के लिए पीटीआई की मुज़ाकरात की पेशकश कबूल कर ली। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, अपोजिशन लीडर उमर अयूब, साहबजादा हामिद रजा की सरदार अयाज सादिक से मुलाकात। फ़रीक़ैन का मुज़ाकरात के लिए पार्लियामेंट का प्लेटफार्म इस्तेमाल करने का फैसला। मुज़ाकरात के लिए पार्लियामेंट का फोरम इस्तेमाल करने की तजवीज़ स्पीकर ने दी। तहरीक इंसाफ और हुकूमत दोनों ने तस्लीम कर लिया। मुज़ाकरात बगैर किसी पेशगी शराइत के होंगे। मुज़ाकरात का मकसद मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और जारी तनाव में कमी होगा। हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए पीटीआई की 5 रुकनी कमेटी तश्कील। अली अमीन गंडापुर, उमर अयूब, असद कैसर, सलमान अकरम राजा, साहबजादा हामिद रजा शामिल हैं। हुकूमत मुज़ाकराती कमेटी के अरकान के नाम मुशावरत से देगी। मुज़ाकराती टीम तश्कील दी है 5 मेंबरान पे, और ये कमेटी हर एक से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। देखें, ये मुल्क इस तनाव, इस इस्तिराब, इस बेयकीनी सूरत हाल में ज़्यादा अरसा नहीं चल सकता। आए जी, आप हमारे भाई हैं, आप हमारे दुश्मन नहीं हैं, न हम आपके दुश्मन हैं। हमारे सियासी इख्तिलाफात ज़रूर होंगे, होने भी चाहिए, लेकिन हमें एक दूसरे को ये ज़ाती दुश्मनी नहीं बनानी चाहिए। मुल्क नहीं मुतहमिल हो सकता। गुफ्त शुनीद करें। मुल्क की बेहतरी और तरक्की के लिए आए, मिलकर बैठकर बात करें। शिबली फराज की ऑफर। बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए 5 रुकनी कमेटी तश्कील दी है। कमेटी सबसे बात करने के लिए तैयार है। इस वक्त मुल्क किसी भी तरह की हजरत सराई का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। सियासी इख्तलाफ रखें, आपस में दुश्मनियाँ ना बनाएं। मुल्क को हम ज़ाती दुश्मनी की भेंट नहीं चढ़ा सकते। सेनेटर शिबली फराज का सेनेट में इजहार ख्याल। रिलीफ बनता है तो बानी पीटीआई को रिलीफ देना चाहिए। माजी से सबक सीखकर आगे बढ़ना होगा। यलगार से मामलात हल नहीं होते। सिंह जाने की ऑफर की गई, लेकिन कहा गया कि डी चौक जाना है। 9 मई को रेड लाइन क्रॉस की गई। 24 नवंबर को एक और 9 मई कर दिया गया। 8 फरवरी की बात करने वाले 2018 की बात क्यों नहीं करते? इस हकदार का सेनेट में इजहार ख्याल। 9 मई को तमाम रेड लाइंस क्रॉस की। मेरा जैसा रिकंसिलिएटर भी आज कुछ नहीं कर सकता जब तक उनका फैसला ना हो। आपने एक और 9 मई जो है वो 24 नवंबर को कर दिया। अगर ये कहा गया जाता है कि जी 2024 का इलेक्शन किसी और ने जीता, मैंडेट किसी और का था, दे किसी और को दिया, तो फिर 2018 से मामला शुरू करना पड़ेगा। आप 2018 का हमारा मैंडेट वापस लौटा दें। साबित कर सकता हूं एक सेंट के साथ के आप लोगों ने गलत किया 2018-22 में। बहुत हो गया। अब 9 मई की जो धूल है वो बैठनी चाहिए। हकीकत की तरफ देखो। अगर आप कमीशन नहीं बनाते, आप लोगों का नहीं करते, तो ये धूल आप बिठाएं, आगे की तरफ बढ़े। लेकिन सबसे पहले हमारा मुतालबा है कि जो रिस्पांसिबल लोग हैं इनको जस्टिस करवाए। हम भी मुतालबा करते हैं कि हमारे लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए। ये इंसाफ हम इस ईवान के थ्रू लेना चाहते हैं। हमें मजबूर न करें कि हम दोबारा सड़कों पे आएँ। ये ईवान हमें वो इंसाफ दे दे। बहुत हो गया। अब 9 मई की धूल बैठनी चाहिए। 9 मई पर कमीशन नहीं बनाया जाता तो धूल बिठाकर आगे बढ़े। हमारे लोगों के साथ ज्यादतियां हुई, उन पर गोलियां चलाई गईं। दुनिया में कहीं भी पुरअमन मुजाहिरीन पर गोलियां नहीं चली। मुजाहिरीन में किसी के पास कोई असला नहीं था। कमेटी इसलिए बनाई, गलतियों को ठीक करें, इसको कमजोरी ना समझें, हमें दोबारा सड़कों पर आने पर मजबूर ना करें। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का असम्बली में खिताब। सेनेटर फैसल बावडा की बैरिस्टर गौहर से पार्लियामेंट की राहदारी में मुलाकात। एक दूसरे से मुज़ाफ़हा किया, मुस्कुराहटों का तबादला। मेरे भाई को मुश्किल में ना डाला, अच्छा इंसान है। साफ़ी के सवाल करने पर फैसल बावडा का जवाब। जिस बात का आगाज इस कंडीशन पे हो रहा है कि 9 मई की धूल अब बैठ जानी चाहिए। भाई क्यों बैठ जानी चाहिए? 9 मई इस मुल्क के बड़े सानहों में से एक सानहा है। आपके तमाम रहनुमा, उनकी ऑडियो, वीडियो, जियो टैगिंग, लोकेशन, हर चीज़ सामने है। आपके मुसल्लह जत्थों के अटैक सामने हैं और मुल्क के दिफा को कमज़ोर करने की साजिश सामने है। तो भाई उसकी धूल क्यों बैठ जानी चाहिए? क्या ये एनआरओ की अपील है, डील की अपील है, या ढील की अपील है? 9 मई की धूल क्यों बैठ जानी चाहिए? 9 मई एक बड़ा सानहा है। मुसल्लह जत्थों की वीडियो सबके सामने है। 9 मई कैसे काबिल मुआफ़ी जुर्म बन सकता है? 9 मई के मुकदमात को जल्दी मंतकी अंजाम तक पहुँचाना चाहिए। महज़ब मुआशरों में मुसल्लह जत्थों को मुआफ़ी नहीं दी जा सकती। मेरिट पर फैसला किया जाएगा। बानी पीटीआई का ट्रायल कहाँ होगा? बानी पीटीआई का फैज़ अमीर के साथ गठजोड़ खुलकर सामने आ गया। पीटीआई ने कमेटी तो बना दी, लेकिन
ان کا مینڈیٹ سامنے نہیں آیا۔ پتہ چلنا چاہیے کہ ان کے مذاکرات کے مقاصد کیا ہیں۔ کیا یہ NRO ڈیل یا ڈھیل کی اپیل ہے؟ یہ سنجیدہ ہیں یا نہیں؟ کون اعتبار کرے؟ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو۔ مذاکرات چند دن پہلے تک صرف اسٹیبلشمنٹ تک حلال تھے۔ حکومت سے مذاکرات حرام تھے۔ مذاکرات اچھی بات ہے، مگر بانی PTI کی گارنٹی کون دے گا؟ بانی PTI تو دن میں کئی رنگ بدلتے ہیں۔ خواجہ آصف کا ایکس پر پیغام، بانی PTI کو اقتدار میں لانے والوں میں فیض حمید سیر فہرست تھے۔ ان دونوں کی پارٹنرشپ 9 مئی کو بھی تھی، بعد میں بھی چلتی رہی۔ شہادتوں سے سامنے آئے گا کس طرح 2018 میں دھاندلی کی گئی۔ PTI کی حکومت کے دوران سینٹ انتخابات ہوئے، ان تمام چیزوں کے پیچھے یہی 2-3 کردار نظر آئیں گے۔ شہادتیں آئیں گی تو لازمی طور پر کچھ نہ کچھ اثرات ہوں گے۔ بانی PTI کے ملٹری ٹرائل بارے قانون فیصلہ کرے گا۔ بانی کے دور اقتدار میں بہت سے سویلین کا ملٹری ٹرائل ہوا، صوبائیت کارڈ کھیل رہے ہیں۔ یہ آخری کارڈ ہے۔ سول نافرمانی کی تحریک شروع نہیں ہوگی۔ جس کے بچے پاکستان بیٹھے ہیں وہ پیسے کیوں نہیں بھیجے گا؟ وزیر دفاع خواجہ آصف کی میڈیا سے گفتگو۔ لیڈر آف اپوزیشن نے پہلے تو میں انہیں خوش آمدید کہوں گا کہ اچھا کیا انہوں نے کہ جو پارلیمانی جمہوریت کا حسن ہے اس میں اضافہ کرتے ہوئے لشکر کشی کو چھوڑ کے پارلیمان میں آنے کو ترجیح دی۔ عمر ایوب نے لشکر کشی چھوڑ کر پارلیمنٹ میں آنے کو ترجیح دی، اس کو سراہتے ہیں۔ پارلیمنٹ کے فلور پر آ کر بات کرنا اپوزیشن کا اچھا اقدام ہے۔ وہاں دونوں طرف سے غلیلیں چلتی ہیں، یہاں دلیل سے بات ہوتی ہے۔ اپوزیشن کو تنقید کرنے اور ہمیں جواب دینے کا حق ہے۔ مہنگائی کم ہو گئی، شرح سود مزید نیچے آئے گی، ہم پر تنقید کریں اور تصحیح بھی، لیکن جو چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں اس کی تعریف بھی کریں۔ مہنگائی کی شرح کا تعین حکومتی مشینری نہیں کرتی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا قومی اسمبلی میں خطاب۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے رہنماؤں میں غیر رسمی ملاقات، دونوں جماعتوں کے درمیان ورکنگ ریلیشن شپ کو بہتر بنانے پر اتفاق۔ رابطہ کمیٹیوں کی بات چیت پر بھی اطمینان کا اظہار۔ دونوں جماعتوں کا پارلیمنٹ کے اندر اور باہر اہم قومی و سیاسی امور پر تعاون جاری رکھنے پر بھی اتفاق۔ سیاسی جماعتوں کو ڈائیلاگ سے مسائل کا حل نکالنا چاہیے۔ ہم کسی قسم کے جبر، زیادتی اور انتقامی رویے کے خلاف ہیں۔ اگر کسی نے واقعی جرم کیا ہے تو سزا تو ملنی چاہیے۔ PTI کا فوج سے مذاکرات کا مطالبہ درست نہیں۔ فوج مذاکرات نہیں کر سکتی، اگر کرے گی تو خلاف ورزی ہوگی۔ قمر زمان قاہرہ کی گفتگو۔ وزیر اعظم کے ادارہ جاتی اصلاحات کے ایجنڈے پر عمل درآمد شروع۔ شہباز شریف سے گورننس کی بہتری کے لیے تعینات ماہرین کی ملاقات۔ ماہرین کی تعیناتی سے فیصلہ سازی کے عمل میں بہتری آئے گی۔ عوامی مفاد کے اہم فیصلوں کی منظوری سے دورس مثبت نتائج مرتب ہوں گے۔ حکومت ملک کے ہر شعبے میں بہتری کے لیے اصلاحات کا ایجنڈا نافذ کر رہی ہے۔ ڈیجیٹلائزیشن، خودکار نظام اور فیصلہ سازی میں بہتری ہی جدید دور میں ترقی و خوشحالی کے ضامن ہیں۔ وزیر اعظم کی گفتگو۔ شہباز شریف کی زیر صدارت شام سے پاکستانیوں کی واپسی سے متعلق اجلاس۔ شام سے بیروت پہنچنے والے پاکستانی کل رات چارٹر طیارے کے ذریعے پاکستان پہنچیں گے۔ اجلاس میں شام سے پاکستانیوں کے انخلاء سے متعلق پیش رفت پر بریفنگ۔ شمالی وزیرستان میں سیکورٹی فورسز کی 2 الگ الگ کارروائیاں، 7 خوارج جہنم واصل۔ میران شاہ میں دہشت گردوں کی موجودگی کی خفیہ اطلاع پر کارروائی، 4 خوارج کو ہلاک کیا گیا۔ لانس نائک محمد امین بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ اسپین وام میں کارروائی کے دوران مزید 3 خوارج مارے گئے۔ سیکورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ بہادر جوانوں کی قربانیاں ہمارے عزم کو تقویت دیتی ہیں۔ ISPR۔ سپریم کورٹ بار کا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کی کورٹ مارشل کا خیر مقدم، ادارہ جاتی خود شناسی کی طرف اہم قدم قرار دے دیا۔ اختیارات کا غلط استعمال کرنے والے تمام افراد کا احتساب کیا جائے۔ ایسے افراد نے اداروں کی ساکھ کو داغدار کیا، اداروں اور عوام کے درمیان دوری پیدا کی۔ ان افراد نے نہ صرف اپنے اداروں کے قوانین بلکہ اپنے آئینی مینڈیٹ سے بھی تجاوز کیا۔ تمام اداروں کے لیے ضروری ہے کہ آئینی حدود میں کام کریں۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن۔
پی ٹی آئی احتجاج سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کی خلاف ورزی پر توہین عدالت کی درخواست۔ عدالت کا سادہ سا آرڈر تھا، امن و امان بحال رکھنا تھا۔ عدالت نے آرڈر کیا تھا کہ آپ نے شہریوں کے حقوق کا خیال رکھنا ہے، آپ نے اس معاملے کو اتنا پیچیدہ بنا دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق کے ریمارکس۔ وزارت داخلہ کی جانب سے رپورٹ جمع کروا دی گئی ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق کا سوال۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ رپورٹ ابھی جمع نہیں کرائی جا سکی، کچھ وقت چاہیے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے پوچھا کیا مسئلہ ہے، رپورٹ کیوں نہیں پیش کی جا رہی؟ آپ نے بتانا ہے کہ آپ نے کیا کیا ہے، بتانا مشکل ہے، رپورٹ فائنل کریں۔ پتہ تو چلا ہوا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ کو رپورٹ جمع کروانے کے لیے مزید وقت دے دیا، سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی۔ قصور میں الہ آباد سے 6 روز قبل اغوا کیے جانے والے 13 سالہ حسن کی لاش مل گئی ہے۔ حسن کو مبینہ طور پر زیادتی کے بعد قتل کیا گیا۔ اغوا کاروں کی پیسوں کی ڈیمانڈ کرنے کی ریکارڈنگ بھی منظر عام پر آ گئی۔ اغوا کار مغوی کی ماں سے 10 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں۔ مریدکے میں 2 دوستوں کا اغوا، ملزمان نے تاوان نہ ملنے پر دونوں کو قتل کر دیا۔ پولیس نے 3 میں سے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ دونوں ملزمان حقیقی بھائی حماد اور نعمان مغویان کے گہرے دوست نکلے۔ ملزمان کے انکشاف پر کھیتوں سے دونوں لاشیں برآمد کر لیں۔